بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ تعالی کے نام سے جو انتہائی مہربان مستقر رحم فرمانے والے ہیں. يسألونك عن الأنفال. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انفال مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل الأنفال لله والرسول. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ انفال اللہ تعالی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. بس تم سب اللہ سے محبت کرو اور آپس کے تعلقات کی اصلاح کرو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. اور اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اگر تم ایمان رکھتے ہو. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. ایمان والے تو وہی ہیں کہ جب اللہ کے ذکر کیا جائے تو ان کے دل ہل جاتے ہیں, اور جب اللہ کی آیتیں ان کے سامنے پڑھی جائیں تو وہ ان کا ایمان بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب پر بھروسہ کر لیتے ہیں. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وہ نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. أولئك هم المؤمنون حقا. یہی لوگ حقیقی مومن ہیں. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. ان کے لیے ان کے رب کے پاس درجے اور مغفرت ہیں اور ان کے لیے باعزت روزی ہے. كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے آپ کو حق کے ساتھ آپ کے گھر سے نکالا اور مسلمانوں میں سے ایک گروہ کو یہ ناگوار تھا. يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وہ اس حق کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑ رہے تھے باوجود یہ کہ وہ ظاہر ہو چکا تھا گویا کہ وہ موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں آنکھوں دیکھتے. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِبَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. اور جب خدا تم سے وعدہ کر رہے تھے کہ دو جماعتوں میں سے ایک تم کو مل جائے گی اور تم چاہتے تھے کہ جس میں کانٹا نہ لگے وہ تم کو ملے. وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ.
اور اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ وہ حق کا حق ہونا ثابت کر دیں اپنی کلمات سے اور منکروں کی جڑ کاٹ دیں. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ, تاکہ حق حق ہو کر رہے اور باطل باطل ہو کر رہ جائے, خواہ مجرموں کو وہ کتنا ہی ناگوار ہو. اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ. جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو انہوں نے تمہاری فریاد سنی کہ میں تمہاری مدد کے لیے 1000 فرشتے لگاتار بھیج رہا ہوں. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ, اور یہ اللہ تعالیٰ نے صرف اس لیے کیا کہ تمہارے لیے خوشخبری ہو اور تمہارے دل اس سے مطمئن ہو جائیں. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور مدد تو اللہ ہی کے پاس سے آتی ہے. إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, یقیناً اللہ زبردست ہیں حکمت والے ہیں. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. جب اللہ نے تم پر اونگ ڈال دی اپنی طرف سے تمہاری تسکین کے لیے, اور آسمان سے تمہارے اوپر پانی اتارا تاکہ اس کے ذریعے سے تمہیں پاک کر دیں اور تم سے شیطان کی ناپاکی کو دور کر دیں اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دیں اور اس سے قدموں کو جما دیں. اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے فرشتوں کو حکم بھیجا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, تم ایمان والوں کو جمائے رکھو. سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ. میں کافروں کے دل میں رعب ڈال دوں گا, پس تم ان کے گردن کے اوپر مارو اور ان کے پور پور پر ضرب لگاؤ. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, یہ سبب سے کہ انہوں نے اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی. وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ, اور جو کوئی اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا ہے تو اللہ تعالی سزا دینے میں سخت ہیں. ذَلِكُمْ فَذُوقُوهُ وَأَنَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابَ النَّارِ, یہ تو اب چکھو اور جان لو کہ منکروں کے لیے آگ کا عذاب ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا لَقِيتُمْ
إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. اے اہل ایمان، جب تمہارا مقابلہ منکرین سے میدان جنگ میں ہو تو ان سے پیٹ مت پھیرو. وَمَن يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ. اور جس نے ایسے موقع پر پیٹ پھیری سوائے اس کے کہ جنگی چال کے طور پر ہو یا دوسری فوج سے جا ملنے کے لیے، تو وہ اللہ کے غضب میں آ جائے گا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ، بس ان کو تم نے قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے قتل کیا. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر خاک پھینکی تو آپ نے نہیں بلکہ اللہ نے پھینکی. وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا، اور تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ایمان والوں پر خوب احسان کریں. إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے جاننے والے ہیں. ذَلِكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ كَيْدِ الْكَافِرِينَ، یہ تو ہو چکا اور بے شک اللہ تعالیٰ منکرین کی تمام تدبیریں بیکار کر کے رہیں گے. إِن تَسْتَفْتِحُوا فَقَدْ جَاءَكُمُ الْفَتْحُ، اگر تم فیصلہ چاہتے تھے تو فیصلہ تمہارے سامنے آ گیا. وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر تم باز آ جاؤ تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ، اور اگر تم پھر وہی کرو گے تو ہم بھی پھر وہی کریں گے. وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، اور تمہاری جماعت تمہاری کچھ کام نہیں آئے گی خواہ وہ کتنی ہی زیادہ ہو، اور بے شک اللہ تعالی ایمان والوں کے ساتھ ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون. اے اہل ایمان، اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور ان سے روگرداری نہ کرو حالانکہ تم سن رہے ہو. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے کہا ہم نے سنا حالانکہ وہ نہیں سنتے تھے. إِنَّ شَرَّ الدَّوَابِّ عِندَ اللَّهِ الصُّمُّ الْبُكْمُ الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، یقیناً اللہ کے نزدیک بدترین جانور وہ گونگے بہرے جو عقل سے کام نہیں لیتے ہیں. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَّأَسْمَعَهُمْ،
اور اگر ان سے کسی بھلائی کا علم اللہ کو ہوتا تو وہ ضرور انہیں سننے کی توفیق دیتے. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ اور اگر وہ انہیں سنوا دیں تو وہ ضرور گردانی کریں گے بے رخی کرتے ہوئے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ. اے اہل ایمان، اللہ تعالی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر لبیک کہو جبکہ رسول تم کو اس چیز کی طرف بلا رہے ہیں جو تم کو زندگی دینے والی ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. اور جان لو کہ اللہ تعالی انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں اور بے شک انہی کی طرف تمہارا اکٹھا ہونا ہے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةَ اور خبردار رہو اس فتنے سے جو خاص انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں ظلم کے مرتکب ہوئے ہیں. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ اور جان لو کہ اللہ تعالی سخت سزا دینے والے ہیں. وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور یاد کرو جب تم تھوڑے تھے اور زمین میں کمزور سمجھے جاتے تھے، ڈرتے تھے کہ لوگ اچانک تم کو چکھ نہ لیں، پھر اللہ تعالیٰ نے تم کو رہنے کی جگہ دی اور اپنی نصرت سے تمہاری تائید کی اور تم کو اچھی روزی دی تاکہ تم شکر گزار رہو. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. اے اہل ایمان، خیانت نہ کرو اللہ تعالی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور خیانت نہ کرو اپنی امانتوں میں حالانکہ تم جانتے ہو. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ اور جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک آزمائش ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ اور بے شک اللہ ہی کے پاس بڑا اجر ہے. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. اے اہل ایمان، اگر تم اللہ سے محبت کرو گے وہ تمہاری نی فرقان بہم پہنچائیں گے اور تم سے تمہارے گناہوں کو دور کر دیں گے اور تمہیں بخش دیں گے. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ
اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والے ہیں. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ. اور جب کافر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت تدبیریں سوچ رہے تھے کہ آپ کو قید کر دیں یا قتل کر ڈالیں یا جلا وطن کر دیں. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ. وہ اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ تعالیٰ اپنی تدبیریں کر رہے تھے. وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اور اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر والے ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. اور جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن لیا، اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسا ہی کلام پیش کر دیں، یہ تو بس اگلوں کی کہانیاں ہیں. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. اور جب انہوں نے کہا کہ اے اللہ، اگر یہی حق ہے آپ کے پاس سے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دیں یا اور کوئی دردناک عذاب ہم پر لے آئیں. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. اور اللہ جل جلالہ ایسا کرنے والے نہیں کہ ان کو عذاب دیں اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں موجود ہوں. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. اور اللہ تعالیٰ ان پر عذاب لانے والے نہیں جبکہ وہ استغفار کر رہے ہوں. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ. اور اللہ تعالیٰ ان کو کیوں نہیں عذاب دیں گے حالانکہ وہ مسجد حرام سے روکتے ہیں جبکہ وہ اس کے متولی نہیں. إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. اس کے متولی تو صرف اللہ سے محبت کرنے والے ہو سکتے ہیں مگر ان میں سے اکثر اس کو نہیں جانتے. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. اور نہیں ہی ان کی نماز بیت اللہ کے پاس سوائے سیٹی بجانے اور تالی پیٹنے کے. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. بس اب چکھو عذاب اپنے کفر کا. ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله. بے شک جن لوگوں نے انکار کیا وہ اپنے مال کو اس لیے خرچ کرتے ہیں کہ لوگوں کو اللہ کے راہ سے روکیں. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً
ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. پھر اس کو خرچ کرتے رہیں گے پھر یہ ان کے لیے حسرت بنے گا پھر وہ مغلوب کیے جائیں گے. والذین كفروا الى جهنم يحشرون. اور جنہوں نے انکار کیا ان کو جہنم کی طرف اکٹھا کیا جائے گا. ليميز الله الخبيث من الطيب. تاکہ اللہ تعالی طیب کو خبیث سے الگ کر دیں. ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. اور خبیث کو ایک پر ایک رکھیں پھر اس کو ڈھیر بنا دیں پھر اس ڈھیر کو جہنم میں ڈال دیں. اولئک هم الخاسرون. یہی لوگ خسارے میں پڑنے والے ہیں. قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لهم ما قد سلف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے انکار کرنے والوں سے کہ اگر وہ باز آ جائیں تو جو کچھ ہو چکا وہ انہیں معاف کر دیا جائے گا. وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ. اور اگر وہ پھر وہی کریں گے تو ہمارا معاملہ پچھلوں کے ساتھ گزر چکا ہے. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. اور ان سے لڑو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین سب اللہ کے لیے ہو جائے. فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. پھر اگر وہ باز آ جائیں تو پس اللہ تعالی دیکھنے والے ہیں ان کے عمل کو. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ. اور اگر انہوں نے اعراض کیا تو جان لو کہ اللہ تعالی تمہارے مولا ہیں. نعم المولا ونعم النصير. اور وہ کیا ہی اچھے مولا ہیں اور کیا ہی اچھے مددگار ہیں. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. اور جان لو جو کچھ مال غنیمت حاصل ہوا اس کا پانچواں حصہ اللہ تعالی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہیں. اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ تعالی پر اور اس چیز پر جو ہم نے اتاری اپنے بندے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر فیصلے کے دن جس دن کے دونوں جماعتوں میں آمنا سامنا ہوا. واللہ علی کل شیء قدیر. اور اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہیں.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. اور جب کہ تم وادی کے قریب کنارے پر تھے اور وہ دور کے کنارے پر اور قافلہ تم سے نیچے کی طرف تھا. وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ وَلَكِنْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. اور اگر تم اور وہ وقت مقرر کرتے تو ضرور اس تقرر کے بارے میں تم میں اختلاف ہو جاتا، لیکن جو ہوا اس نہیں ہوا تاکہ اللہ تعالی فیصلہ کر دیں اس امر کا جو ہو کر رہنا تھا. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ تاکہ جس کو ہلاک ہونا ہے وہ روشن دلیل کے ساتھ ہلاک ہو، اور جس کو زندگی حاصل کرنا ہے وہ روشن دلیل کے ساتھ زندہ رہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور یقیناً اللہ تعالی سننے والے جاننے والے ہیں. إذ يريكهم الله في منامك قليلا، جبکہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی آپ کو دکھا رہے تھے خواب میں ان کو تھوڑا کر کے. ولو اراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الامر ولكن الله سلم. اور اگر وہ آپ کو زیادہ دکھا دیتے تو تم لوگ ہمت ہار جاتے اور آپس میں جھگڑنے لگتے اس معاملے میں، لیکن اللہ تعالی نے تم کو بچا لیا. انه عليم بذات الصدور، بے شک وہ دلوں کے حال تک جاننے والے ہیں. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. اور جب اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو تمہاری نظر میں کم کر کے دکھایا اور تم کو ان کی نظر میں کم کر کے دکھایا تاکہ اللہ تعالیٰ اس امر کا فیصلہ کر دیں جس کا ہونا طے تھا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور سارے معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اے اہل ایمان، جب کسی گروہ سے تمہارا مقابلہ ہو تو تم ثابت قدم رہو اور اللہ تعالی کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب رہو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا. اور اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، ورنہ تمہارے اندر کمزوری آ جائے گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر کرو. ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا
بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله. اور ان لوگوں میں سے نہ بنو جو اپنے گھروں سے اکڑتے ہوئے اور لوگوں کو دکھاتے ہوئے نکلے اور جو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں. واللہ بما يعملون محیط, حالانکہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ ان کا احاطہ کی ہوئے ہیں. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. اور جب شیطان نے انہیں ان کی اعمال خوشنما بنا کے دکھائے اور کہا کہ لوگوں میں سے آج کوئی تم پر غالب آنے والا نہیں اور میں تمہارے ساتھ ہوں. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنْكُمْ مگر جب دونوں گروہ آمنے سامنے ہوئے تو الٹے پاؤں بھاگا اور کہا کہ میں تو تم سے بری ہوں, بے شک میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم لوگ نہیں دیکھتے, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. واللہ شدید العقاب, اور اللہ تعالی سخت سزا دینے والے ہیں. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. جب منافق اور جن کے دلوں میں کجی ہے کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, اور جو اللہ پر بھروسہ کریں تو اللہ تعالیٰ بڑے زبردست حکمت والے ہیں. وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. اور اگر تم دیکھتے جبکہ فرشتے ان منکرین کی جان قبض کرتے ہیں ان کے چہروں کو مارتے ہوئے اور ان کے پیٹھوں پر. وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, اور یہ کہتے ہوئے کہ اب جلنے کا عذاب چکھو. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. یہ بدلہ ہے اس کا جو تم نے اپنے ہاتھوں آگے بھیجا تھا, اور اللہ تعالی ہرگز بندوں پر ظلم کرنے والے نہیں. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم, فرعون والو کی طرح اور جو ان سے پہلے تھے. كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم, انہوں نے اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا پس اللہ نے ان کے گناہوں پر ان کو پکڑ لیا. ان اللہ قوی شدید العقاب, بے شک اللہ تعالی قوت والے سخت سزا دینے والے ہیں. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم
یہ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ تعالیٰ اس انعام کو جو کسی قوم پر کرتے ہیں اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ اس کو نہ بدل دیں جو ان کی نفسوں میں ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ اور بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے جاننے والے ہیں. كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فرعون والوں کی طرح اور جو ان سے پہلے تھے. كَذَّبُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ کہ انہوں نے اپنے رب کی نشانیوں کو جھٹلایا پھر ہم نے ان کے گناہوں کے سبب سے ان کو ہلاک کر دیا اور ہم نے فرعون والوں کو غرق کر دیا. وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ اور یہ سب لوگ ظالم تھے. إِنَّ شَرَّ الدَّوَابِّ عِندَ اللَّهِ الَّذِينَ كَفَرُوا فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ بے شک سب جانداروں میں بدترین اللہ کے نزدیک وہ لوگ ہیں جنہوں نے انکار کیا اور وہ ایمان نہیں لاتے. الَّذِينَ عَاهَدْتَ مِنْهُمْ ثُمَّ يَنْقُضُونَ عَهْدَهُمْ فِي كُلِّ مَرَّةٍ وَهُمْ لَا يَتَّقُونَ جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عہد لیا پھر وہ اپنا عہد ہر بار توڑ دیتے ہیں اور وہ خبردار نہیں رہتے. فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ بس اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لڑائی میں پائیں تو ان کو اسی سزا دیں کہ جو ان کے پیچھے ہیں وہ بھی دیکھ کر بھاگ جائیں تاکہ انہیں عبرت ہو. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قوم سے بدہدی کا ڈر ہو تو ان کا عہد ان کی طرف پھینک دیں اس طرح کہ آپ اور وہ برابر ہو جائیں. ان اللہ لا يحب الخائنین بے شک اللہ تعالی خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا اور انکار کرنے والے یہ نہ سمجھ لیں کہ وہ آگے نکل جائیں گے. انہم لا يعجزون بے شک وہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز عاجز نہیں کر سکتے. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ اور ان کے لیے جس قدر آپ سب سے ہو سکتا ہے تیار رکھیں قوت اور پلے ہوئے گھوڑے کہ اس سے آپ اللہ کے اور اپنے دشمنوں کو ڈرائیں. وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ اور ان کے علاوہ دوسروں کو بھی جن کو آپ نہیں جانتے اللہ ان کو جانتے ہیں. وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ
اور جو کچھ آپ اللہ کے راہ میں خرچ کریں گے وہ آپ کو پورا کر دیا جائے گا اور آپ کے ساتھ کوئی ظلم نہ کیا جائے گا۔ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور اگر وہ صلح کی طرف جھکیں تو آپ بھی اس کی طرف جھک جائیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک وہ سننے والے جاننے والے ہیں۔ وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ، اور اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی ہیں۔ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، وہی ہیں جنہوں نے اپنی نصرت اور مومنین کے ذریعے آپ کو قوت دی۔ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اور ان کے دلوں میں اتفاق پیدا کر دیا۔ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین میں جو کچھ ہے خرچ کر ڈالتے تب بھی ان کے دلوں میں اتفاق پیدا نہ کر سکتے، لیکن اللہ نے ان میں اتفاق پیدا کر دیا۔ انہو عزیز حکیم، بے شک وہ زور آور حکمت والے ہیں۔ یا ایہا نبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے اللہ کافی ہیں اور وہ مومنین جنہوں نے آپ کا ساتھ دیا ہے۔ یا ایہا النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کو لڑائی پر ابھاریں۔ اِن یکم منکم عشرون صابرون یغلبوا مئتین، اگر تم میں سے 20 آدمی ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب آ جائیں گے۔ وَإِن یکم منکم یغلبوا الفا من الذین کفروا بأنهم قوم لا يفقهون، اور اگر تم میں سے 100 ہوں گے تو 1000 منکروں پر غالب آئیں گے، اس لیے کہ وہ سمجھ نہیں رکھتے۔ الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، اب اللہ تعالیٰ نے تم پر سے بوجھ ہلکا کر دیا اور جان لیا کہ تم میں کچھ کمزوری ہے۔ فَإِن يَكُن مِنْكُمْ مِئَةٌ صابرة يغلبوا 200، بس اگر تم میں 100 ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب آئیں گے۔ وَإِن يَكُمْ مِنْكُمْ 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ، اور اگر 1000 ہوں گے تو اللہ کی حکم سے 2000 پر غالب آئیں گے۔ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ، اور اللہ تعالیٰ ثابت قدم رہنے والوں کے ساتھ ہیں۔ ما كان لنبي ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض،
کافر کہتے ہیں کسی نبی کے لیے لائق نہیں کہ ان کے پاس قیدی ہوں جب تک کہ وہ زمین میں اچھی طرح خون ریزی نہ کریں. تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ, تم دنیا کے اسباب چاہتے ہو اور اللہ تعالی آخرت کو چاہتے ہیں. واللہ عزیز حکیم, اور اللہ تعالی زبردست حکمت والے ہیں. لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم, اور اگر اللہ تعالیٰ کا ایک لکھا ہوا پہلے سے موجود نہ ہوتا تو جو طریقہ تم نے اختیار کیا اس کے باعث تم کو سخت عذاب پہنچ جاتا. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا, بس جو مال تم نے لیا ہے اس کو کھاؤ تمہارے یعنی حلال اور اچھا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, اور پرہیزگاری اختیار کرو بے شک اللہ تعالی بخشنے والے مستقر رحم فرمانے والے ہیں. یا ایہا النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا مما اخذ منکم ویغفر لکم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے ہاتھ قبضے میں جو قیدی ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں کوئی بھلائی پائیں گے تو جو کچھ تم سے لیا گیا ہے اس سے بہتر وہ تمہیں دیں گے اور تم کو بخش دیں گے. واللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالیٰ بخشنے والے مستقر رحم فرمانے والے ہیں. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ, اور اگر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بدعہدی کریں گے تو اس سے پہلے انہوں نے خدا سے بدعہدی کی ہے تو خدا نے آپ کو ان پر قابو دے دیا ہے. وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ, اور اللہ تعالی علم والے حکمت والے ہیں. ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا بعضهم اولیاء بعض, بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راہ میں اپنے جان و مال سے جہاد کیا اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی اور مدد کی وہ لوگ ایک دوسرے کے رفیق ہیں. والذین آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا, اور جو لوگ ایمان لائے مگر انہوں نے ہجرت نہیں کی تو ان سے تمہارا رفاقت کا کوئی تعلق نہیں جب تک کہ وہ ہجرت کر کے نہ آ جائیں. وَإِن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق, اور وہ تم سے دین کے معاملے میں مدد مانگے تو تم پر واجب ہے ان کی مدد کرنا مگر یہ کہ مدد کسی ایسی قوم کے خلاف ہو جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے.
والله بما تعملون بصير. اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہے ہیں. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. اور جو لوگ منکر ہیں وہ ایک دوسرے کے رفیق ہیں. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. اگر تم ایسا نہ کرو گے تو زمین میں فتنہ پھیلے گا اور بڑا فساد ہوگا. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راہ میں جہاد کیا اور جن لوگوں نے پناہ دی اور مدد کی یہی لوگ سچے مومنین ہیں. لهم مغفرة ورزق كريم. لیکن یہ بخشش ہے اور بہتر رزق ہے. والذین آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم. اور جو لوگ بعد میں ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ مل کر جہاد کیا وہ بھی تم میں سے ہیں. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ. اور خون کے رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں اللہ کی کتاب میں. إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ. بے شک اللہ تعالی ہر چیز کے جاننے والے ہیں.